आपको क्या लगता है जिम्मेदार कौन है अगर हमारे 75 साल से रिलेशन नहीं बेहतर हो पा रहे? पाकिस्तान जिम्मेदार है, इंडिया जिम्मेदार है, या कहीं थर्ड पार्टी ऐसी है, कोई ऐसी पावर्स हैं जो कि जिम्मेदार हैं जो हमारे रिलेशन अच्छे होना? मुझे तो ये लगता है यहाँ पे कुछ हमारे लोग हैं और कुछ थर्ड वर्ल्ड जो है वो जिम्मेदार है। ठीक है, तो इंडिया का कोई कसूर नहीं? इंडिया भी उसमें शामिल है, थर्ड वर्ल्ड में इंडिया भी शामिल है। अच्छा। इंडिया भी शामिल है, इंडिया हो गया, अब जो है इसराइल है, वो चाहता ही नहीं है कि कोई इस्लामिक मुल्क आगे बढ़े। जब भी पाकिस्तान आगे बढ़ने कोशिश करता है यहाँ आगे चलना, तो वो यहाँ पे इंतशार फैला देते हैं, सियासी लोग आपस में लड़ा देते हैं। नहीं, ये भी एक बड़ा पॉइंट हमें बताया जाता है कि जी इसराइल या कोई ऐसे जो नॉन मुस्लिम कंट्री हैं वो इस्लामिक कंट्री को आगे नहीं बढ़ने देना चाहते। ऐसे तो इसराइल के यूएई के साथ बड़े अच्छे, सऊदीया के साथ अच्छे रिलेशन होने जा रहे हैं। इसके अलावा अगर बात करें इंडिया की बात करें, बांग्लादेश के साथ उसके अच्छे रिलेशन हैं। इसके अलावा कतर, ईरान की बात करें, उनके रिलेशन अच्छे हैं। पाकिस्तान ही सिर्फ इस्लामिक कंट्री है, या हमें सिर्फ बताया जाता है कि पूरी दुनिया में अगर मुसलमान है वो पाकिस्तान में रहते हैं? ये बात नहीं है। आप पाकिस्तान सिर्फ वह इस्लामिक सुपर पावर है, जो बड़ी वजह ये है इसको आगे ना जाने देने की कि ये एडमी ताकत है, ये तरक्की ना करे। ये है कि अगर पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब की बात की जाए, उन्होंने इंटरनेशनल मीडिया पर जाके एक इंटरव्यू दिया है जहां पर बोला है कि हम अपने नेबर के साथ, इंडिया के साथ अच्छा रिलेशन चाहते हैं। हमने पास्ट में बहुत सी गलतियां की, जंग करके बहुत नुकसान हुआ, हम चाहते हैं कि अच्छा रिलेशन हो। लेकिन जब पब्लिक में आते हैं तो ये कहा, उन जलसों में ये स्टेटमेंट देते हैं कि हम इंडिया को घुस के मारेंगे, इंडिया का जो यार है वो गद्दार है। मतलब अवाम को, पाकिस्तान की पब्लिक को कुछ और बताया जाता है, इंटरनेशनल लेवल पे जाके कोई और स्टेटमेंट होती है। क्या कहना चाहेंगे इसके ऊपर? सर मेरा तो मानना ये है कि ये सब झूठ है, क्योंकि मोदी के जो यार हैं गद्दार नहीं है, मोदी के असल में यही यार हैं। अच्छा। जो हमने देखा है, क्योंकि जैसे नवाज शरीफ भी जब प्राइम मिनिस्टर रहे थे तो उन्होंने मोदी को बुलाया था। तो इसमें गलत बात तो नहीं है वैसे? नहीं, तो उन्होंने हमारी आर्मी को डिग्रेड किया था ना। अच्छा। तो आर्मी तो हमारी उनके खिलाफ बोलती, हमारे तहफ़्फ़ुज़ करती है, प्रोटेक्शन करती है। तो जब हम मोदी को बुलाएंगे तो आर्मी को नीचा नहीं दिखाएंगे हम लोग। अच्छा, यानी किसी कंट्री का अगर प्राइम मिनिस्टर हमारे कंट्री में आता है तो इसका मतलब ये होता है कि हमारी आर्मी को नहीं, किसी कंट्री का नहीं, मोदी के साथ सिर्फ इंडिया का। जी, क्योंकि इंडिया के हमारे चल रहे हैं, इस वजह से क्या चल रहे हैं? क्या ऐसी दुश्मनी है, क्या ऐसा मसला है जिसकी वजह से हमारे माइंड में बैठ गया कि शायद इंडिया तो सिर्फ दुश्मन? अभी वही कश्मीर का ही मेन मसला तो वही ना, कश्मीर का। जैसे अभी इंडिया ने पीछे बयान दिया तो हम इनसे गिलगित बल्तिस्तान भी ले लेंगे। जैसे अभी बलोचिस्तान में देख लें क्या हाल है। कहाँ से बिलोंग करते हैं? मैं तो लाहौर का ही हूँ। लाहौर के। आपने गिलगित बल्तिस्तान की बात की है, बलोचिस्तान की बात की है, आपको पता है उधर क्या कंडीशन है? गिलगित बल्तिस्तान के लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, बलोचिस्तान के लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि हमें हमारा राइट नहीं दिया जा रहा। उनको उकसाने वाला कौन है? आप मुझे ये बता दें, हमने सवाल किया ना, उनको उकसाने वाला कौन है? बात है, आप, मैंने सवाल किया, जवाब तो आपको देना चाहिए। आप बताएं कौन उकसाने वाला है? तो आप कह रहे हैं ना केपीके के लोगों को, आप देख रहे हैं कि जो उनकी लिबरल पार्टी है उनके नुमाइंदे कौन है? उनको उकसाने वाला कौन है? कौन है? उनको माली सपोर्ट कौन कर रहा है? कौन कर रहा है? वो इंडिया की एजेंसी ही कर रही है। इंडिया की एजेंसी कर रही है। पंजाब के अंदर क्यों नहीं इंडिया उकसा पाता? लाहौर के अंदर क्यों नहीं उकसा पाता? आपको मुझे क्यों नहीं इंडिया उकसा पाता? क्योंकि उनका जो बजट है सारा बलोचिस्तान का, लोग ठीक है वो माना उनके राइट, ठीक है उनका राइट। लेकिन जो मेरा टॉपिक है, आप मेरी बात समझ रहे हैं। आपने बोला कि भाई उन्हें उकसाता कौन है, ये है वो है। मुझे ये बताएं क्या वजह है? लेट्स सपोज मैं आपकी बात एक मिनट के लिए मान लेता हूं उन्हें इंडिया उकसाता है, वजह क्या है? क्यों वही बलोचिस्तान के लोग ही उकसाए जाते हैं? बलोचिस्तान के लोग ही जो है उनका माइंड वॉश होता है, या फिर अपना गिलगित बल्तिस्तान या इस तरह के इलाकों का? क्या वजह? वजह वही मुआशी आ जाता है। यानी हम लोग राइट नहीं दे पा रहे, हमारी गवर्नमेंट? हाँ बिल्कुल, पंजाब के लोग राइट नहीं दे पा रहे। अब एक और चीज आपको दिखा, मतलब हम जुल्म कर रहे हैं? जुल्म तो कर रहे हैं, लेकिन तो फिर हम कल को कह दें, यानी अब मैं आपके साथ जुल्म करता जाऊं, एक एग्जांपल है, हाँ, ठीक है, मैं आपके साथ जुल्म करता जाऊं, कल को आप किसी और के साथ या किसी और के कहे के बगैर ही मेरे अगेंस्ट बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे? हाँ, मैं अपना राइट लेने के लिए बोलूंगा। खुद ही आप अपने सवाल का जवाब दे चुके हैं कि राइट लेने के लिए अगर वो बोलते हैं तो हम कहते हैं इंडिया कह रहा है। लेकिन यही चीज आपने कहा, मैं अपना राइट लेने के लिए किसी का सहारा लूंगा, वो सहारा किसी का लेते हैं। यही चीज आपके सवाल का जवाब मैं देता हूँ, वो सहारा किसी का लेते हैं और वो इंडिया है। तो जब उन्हें अपने हमारे ज़हन में नेगेटिविटी फैल जाती है कि भाई वो हमारा दुश्मन है, दैट्स व्हाई। हो गया, ठीक हो गया। ऐसे तो कश्मीर की अगर बात की जाए, कश्मीर में इंडिया हमेशा यही कहता रहा है कि पाकिस्तान के जो जमातें हैं, मजहबी जमातें हैं, वो वहाँ पर जाके अपना जो है वो मुजाहिदीन की जैसे बात करें, वहाँ जाके इन्वॉल्वमेंट उनकी होती है और वो इंतशार पैदा करते हैं। इस पर क्या कहना चाहेंगे? कोई इसके ऊपर लॉजिक है? हाँ, तो उन्होंने उनकी वजह से मुजाहिदीन बंद भी तो
بین تو کر دیا ہوا ہے نا انہوں نے, عدم جہاد کی ساری جماعت انہوں نے بین کر دیا اس وجہ سے. حافظ سعید صاحب بھی تھے مین جو تھے, ان کو نظر بند کر دیا ہوا ان کے گھر کے اندر ہی. ٹھیک ہے, حافظ سعید صاحب کی آپ نے بات کی ہے, تو اگر بات کی جائے وہ انڈیا نے بین کیا یا وہ انٹرنیشنل لیول پہ بین ہے؟ اور مزے کی, اچھا آپ بات کریں. ہاں, وہ انٹرنیشنل لیول پہ, جیسے اسرائیل انہوں نے اپنی اسمبلی کے اندر حافظ سعید کی فرنٹ پہ پکچر لگائی ہوتی ہے, سب سے بڑا دشمن ہمارا حافظ سعید ہے. حالانکہ جیسا جائے تو میں بھی حافظ سعید صاحب سے ملا ہوں, دیکھا جائے تو وہ امن, آپ حافظ سعید صاحب سے ملے؟ یہ الحمدللہ امن پسند آدمی. جی. پھر نہیں ہے. اب وہ میں سے کہوں گا میرے لیے یہ کافر ہے, اس کے لیے میں کافر ہوں, اس کے اوپر میں نے فتویٰ ڈال دیا, یہ چیز ہے. اس سے میں ایگری کرتا ہوں کہ ہم نے نا اب مذہب کو اپنے مطلب کے لیے یوز کیا, یوز کر لیا, یہ سین آ رہا ہے. ٹھیک ہو گیا. بہتری کیسے آ سکتی ہے؟ دیکھیں جیسے آپ نے بھی پہلے تھوڑا سا بولا کہ انڈیا وہ یوز کرتا ہے, انڈیا جو ان سے انوالومنٹ کرتا ہے, لیکن آپ خود آپ بول رہے ہیں کہ بھائی کہیں نہ کہیں ہمیں ایسے بتایا جاتا ہے. جب 1 منٹ 2 منٹ کی بات کر کے لوگ سمجھ سکتے ہیں, یوں سمجھ سکتی ہے, تو میڈیا کا بہت رول ہے. آپ کو نہیں لگتا میڈیا نے بہت سی نیگیٹیوٹی پھیلا دی؟ آپ کی کیا رائے ہے؟ بالکل ایسے ہی ہے. ایسے ہی ہے. ہاں, وہی نا, بزنس میں جتنے دشمن کم ہونا بزنس اتنا ہی زیادہ گرو کرتا ہے. تو اس طرح اگر ہم لوگ ساتھ کریں, اگر دیکھا جائے نا تو ان کا دیکھ لیں ریزرو دیکھ لیں اور ہمارے ریزرو دیکھ لیں, اتنے فرق, اور ان کے اسٹوڈنٹ دیکھ لیں اور ہمارے دیکھ لیں, کہاں پہ جا رہے ہیں اور ہم لوگ کہاں پہ جا رہے ہیں. ان کا آئی ٹی کا سیکٹر دیکھ لیں اور ہمارا دیکھ لیں. کوئی ایک ایسی فیلڈ ہی بتا دیں, چلے بات سے بات شروع ہوتی ہے, کوئی فیلڈ بتا دیں جس میں ہم بہتر پرفارم کر رہے ہیں. کوئی ایسی کوئی ہمیں نظر ہی نہیں آتی ہے. کوئی سیکٹر کوئی ہمارا لٹریسی ریٹ ہی بہت کم ہے. بنگلہ دیش کا دیکھ لیں ہم سے زیادہ ہے, انڈیا کا دیکھ لیں ہم سے زیادہ, اور ہمارا لٹریسی ریٹ ہی بہت کم ہے. ٹھیک ہے. اور پھر بھی ہم ایسی اگر ڈائلاگ بولیں گے بڑے بڑے کہ ہم یہ کر دیں گے, ہم گھس کے مار دیں گے, آپ کو پتہ ہے ہوائی باتیں ہیں. اور عوام میں اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے کہ عوام میں وہ واقعی ایسا لگتا ہے کہ شاید ہم ایسا کریں گے اور اس طریقے سے ہوں گے, اور نفرت بڑھ جاتی ہے. پھر انٹرنیشنل میڈیا پہ جا کے ہم سٹیٹمنٹ جب بدلتے ہیں تو پھر ہمارا مذاق بھی بنتا ہے. بھارت کے ساتھ مثبت مذاکرات چاہتے ہیں. شہباز صاحب فرماتے ہیں کہ جی 3 جنگوں میں پاکستان اور بھارت نے بھوک اور بے روزگاری کے علاوہ کچھ نہیں پایا. مگر وزیر اعظم صاحب, میں آپ کو یاد دلانا چاہتی ہوں کہ یہ ملک قائد اعظم محمد علی جناح نے بھوک اور بے روزگاری کی وجہ یا اس کے خاتمے کے لیے نہیں بنایا تھا. یہ ملک بنا تھا 2 قومی نظریے کی بنیاد پر. اور آپ جن سے مثبت مذاکرات چاہتے ہیں, مثبت مذاکرات کرنا چاہتے ہیں, وہاں آج بھی حالات یہ ہیں کہ مسلمانوں سے ان کے جینے کا حق چھینا جا رہا ہے. مسلمانوں کو آج بھی عبادت کی اجازت نہیں ہے, سانس تک نہیں لے سکتے وہاں پہ وہ کھل کر. ابھی چند دن پہلے اسی جو مودی سرکار ہے اس نے اتر پردیش میں ایک اور مسجد کو شہید کر دیا تھا. کیا ہوا وہاں پر؟ مسلم دشمنی میں اندھی مودی سرکار کا ایک اور گھناؤنا اقدام. اتر پردیش میں صدیوں پرانی مسجد کو شہید کر دیا گیا. مسلمانوں نے مسجد کو شہید ہونے سے بچانے کے لیے عدالت سے رجوع کر رکھا تھا, لیکن مودی حکومت نے سماعت سے پہلے ہی مسجد منہدم کر ڈالی. مودی سرکار نے 16ویں صدی میں تعمیر کی گئی تاریخی مسجد کو سڑک چوڑی کرنے کا بہانہ بنا کر شہید کیا. انتہا پسند وزیر اعلیٰ آدتیہ ناتھ کی ایما پر سرکاری مشینری نے عدالتی حکم کا انتظار کیے بغیر فوری کارروائی کرتے ہوئے مسجد کو بلڈوزروں کی مدد سے شہید کر دیا. افسوس اس بات کا ہے کہ اس گھنونے اقدام پر مودی سرکار شرم تم کو مگر نہیں آتی. جب تک پاکستان کے اندر ایک فری اینڈ فیئر الیکشن, ایک طاقتور حکومت, مضبوط ادارے, رول آف لا, یہ شروعات ہوگی. یہ جو فائٹ بیک اب ہم نے کرنی ہے نا, ہمارا ملک جو اب گرتا جا رہا ہے, یعنی ہندوستان کے ٹی وی کے اوپر آپ دیکھیں, یعنی جس طرح کا وہ پاکستان کا مذاق اڑا رہے ہیں, اور جو ہمارے ملک کو جس طرح پورٹری کر رہے ہیں, جو دنیا میں پاکستان کی اب اس وقت امیج آ گیا ہے, جو یہ ابھی انہوں نے جنیوا میں اپنا مذاق اڑایا ہے. میں ویسٹرن مائنڈ کو سمجھتا ہوں, مغربی ذہن جب وہ ان کے پرائم منسٹرز جا کے سادگی میں رہتے ہیں, ان کے ملکوں کا جی ڈی پی ایک برطانیہ کا, سارے مسلمان دنیا کا جی ڈی پی ایک برطانیہ کا ہے. اس کا ذرا وزیر اعظم دیکھیں کیسے, ان کے وزیر دیکھیں کیسے ٹریول کرتے ہیں, 5 گھنٹے کی کم جرنی کے اندر سارے اکانومی میں ٹریول کرتے ہیں. برطانیہ کے وزیر یہاں انہوں نے جو رہن سہن ہے, ان کو سمجھ نہیں آتی کہ مغرب کیسے ان کا مذاق اڑاتے ہیں. یعنی ان کو حقارت کی نظر سے دیکھتے ہیں. وہ اینجلا جولی نے جب وہ آئی اور یوسف رضا گیلانی نے جب فیس دی اور وہ آئی سیلاب متاثرین کے لیے, اس کے کامنٹس دیکھیں اس نے کیا ان کے اوپر کیا. تو اگر ملک نیچے جاتا ہے تو سب سے پہلے نقصان تو اسٹیبلشمنٹ میں ہوگا. اب سری لنکا کو آئی ایم ایف نے حکم دیا ہے کہ اپنی فوج آدھی کرو, پہلے 30% کم کرو اور آدھی کرو, تب وہ مدد کریں گے ان کی. مصر کے اندر, ایجپٹ کے اندر آئی ایم ایف نے ان کو کہا ہے کہ اپنی فوج کی ساری فضول خرچیاں کم کرو, کیونکہ جب آپ کمزور ہوتے ہیں
تو جو آپ کو پھر قرضے دیتا ہے وہ پھر آپ کو حکم دیتا ہے کیا کر. میں نے یہ جب 7 مہینے پہلے کہا تھا کہ آخر میں وہ ہمارے ان ایسٹس کے اوپر آئیں گے جو پاکستان کو نہتا کر دے گا, میں نے تب کہا تھا کہ یہ گورنمنٹ ادھر لے کے جا رہی ہے ڈیفالٹ کی طرف, کہ جو ہمیں بیل آؤٹ کرے گا وہ ہماری سیکیورٹی کے اوپر کمپرومائز کروائے گا. سری لنکا میں اور مصر میں شروع ہو گیا کام. اب میں یہ سمجھتا تھا کہ ان کا بھی اور میرا انٹرسٹ ایک ہی ہے, اور میں پہلے دن سے سمجھ رہا تھا کہ رول آف لا جب تک اسٹیبلش نہیں کرتے. میری پارٹی کا نام انصاف کی تحریک تھا جو 26 سال پہلے شروع کی. انصاف کا مطلب یہ ہے کہ قانون کے نیچے سب کو لے کے آؤ. وہ معاشرہ اٹھتا ہی تب ہے. سارے جو امیر ملک ہیں ساروں کے اندر رول آف لا ہے, سارے غریب ملک ہیں جنگل کا قانون ہے. ایسا ہی ہے. مگر تو میں صرف تو مجھے شروع میں یہ فیلنگ ہوئی جنرل باجوہ سے کہ وہ بھی میرے ساتھ متفق ہیں, وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہاں ہمیں احتساب کرنا ہے. یہ لوگ جو 30 سال سے ملک, ان کے پرانے کیسز تھے سارے, ہمارے ہوتے تو نہیں کیس بنے تھے, کیس تو سارے پرانے تھے, ان کو امپلیمنٹ کروانا چاہیے. جب تک اب اوپر کے لوگ جنہوں نے اربوں روپیہ پاور میں بیٹھ کے چوری کیا ہے, جب تک اب ان کا احتساب نہیں کروائیں گے وہ نیچے تک کبھی بھی میسج نہیں جائے گی کرپشن کی, اینٹی کرپشن کی. میں یہ سمجھتا گیا, مجھے جیسے ایکسٹینشن دی جنرل مشرف کو, باجوہ صاحب, میں جنرل باجوہ کو جب ایکسٹینشن دی, اس کے بعد ایک اور باجوہ نظر آ گئے. وہ بات شروع ہو گیا NRO کی, وہ آ گئے جی اکنامکس کے اوپر زور دیں, آپ یہ احتساب پہ زور نہ دیں. تو وہ جو اگر مجھے یہ پہلے پتا ہوتا کہ انہیں یہ کرنا ہے, میں کبھی گورنمنٹ نہ لیتا. میں پہلے کہتا الیکشن کرواؤ, اگر تو اچھا مینڈیٹ آتا تب آتا ہو, نہیں تو کوئی فائدہ نہیں حکومت کرنے کا جبکہ آپ ہر کے محرون منت ہیں. آپ اقتدار کی طاقت کسی اور کے پاس ہے, ذمہ داری آپ کی ہے. گالیاں ہمیں پڑ رہی ہیں ہر روز, ہمارے پاس کیپیسٹی تھی نہیں ملک ٹھیک کرنے کی کیونکہ ہم امپاورڈ نہیں تھے.